अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, वेलकम टू बदलती राय। मैं हूं मोना आलम। नाजरीन, आज फिर हम एक दफा फिर आपके सामने हाजिर हैं प्रोग्राम के साथ, और जो दीगर बर्निंग मौजूआत हैं, जो बर्निंग इश्यूज हैं, सवालात हैं आपके जहनों में, और जो इस वक्त बाज़गश्त भी हो रही है, उस हवाले से बात करने के लिए एक दफा फिर हाजिर हैं। और तीनों अपने मौजूआत आपके सामने सबसे पहले प्रेजेंट कर दूं तो पहले नंबर पर तो बात कर लेते हैं नाजरीन बड़े अहम इशू की, क्योंकि नैब या एहतसाब के हवाले से जब भी बात होती है तो पाकिस्तान की रिवायती सियासत में नाजरीन इस पूरे एक पूरे अमल का बहुत एक गहरा किरदार रहा है, सदियों से, हमेशा से अगर कहें तो ये गलत ना होगा। और इस हवाले से अब तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब गुलजार अहमद ने जब 3 रुकनी अपनी बेंच की सदारत की है और समाअत की है, तो उसमें बड़े अहम नाजरीन रिमार्क्स कल सामने आए हैं। सबसे पहले तो सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जर्वेशंस दी है कि मजीद 120 एहतसाब अदालतें कायम की जाएं, और क्योंकि समाअत इस रेफरेंस में या इस कॉन्टेक्स्ट में नाजरीन हो रही थी कि मुकदमात में, रेफरेंसेस में बहुत एक अनवांटेड किस्म की सुस्त रवि है, डिले है, मामलात आगे नहीं बढ़ते, और जो सीएमए भी फाइल किया गया था उसके हिसाब से भी 2001, 2002, 2003, 4, 5, जहां तक कि 2006 ये तमाम वो केसेस हैं या रेफरेंसेस हैं जो पेंडिंग नजर आए थे। ऐसे में नाजरीन 26 एहतसाब अदालतें तो ऑलरेडी इस वक्त मुल्क में मौजूद हैं, जिनमें से 5 के जो जज साहिबान हैं उनकी तैनाती होनी बाकी है। तो सुप्रीम कोर्ट ने अपनी ऑब्जर्वेशंस में ये भी कहा कि ये जो खाली असामियां हैं ये जल्द ही पूरी की जाएं, ताकि तमाम इस वक्त जो 26 एटलीस्ट जो एहतसाब अदालतें हैं वो फंक्शनल हो, प्रोसिक्यूशन के मामलात को दुरुस्त किया जाए, और इसके आगे मजीद तकरीबन 120 एहतसाब अदालतों का कयाम हो ताकि स्पीडी अकाउंटेबिलिटी हो। नाजरीन, इसमें जो एक मीडिया ट्रायल का भी अंसर आता है वो इसी वजह से आता है क्योंकि बहुत सुस्त रवि का शिकार है हमारा पूरा एहतसाब का अमल। उसके बाद से मीडिया स्पेकुलेशंस कॉन्सिक्वेंटली शुरू हो जाती हैं, पूरा जो एक मामला है वो ऐसा मालूम होता है कि जैसे मीडिया की नजर हो जाता है, फिर स्पेकुलेटिव बातें, बयानात वगैरह वगैरह, वो सिलसिला महीनों साल चलता रहता है, और फिर अल्टीमेटली जब तक एक्चुअल वर्डिक्ट आता है उस वक्त तक बदकिस्मती से बड़ी देर हो चुकी होती है। तो खैर, इस किस्म की ही मामलात से हमने जान छुड़ानी है ताकि इस पर्टिकुलर एलिमेंट के जो बुरे असरात हैं वो हमारी सियासत पर भी लाहक ना हो, और ऑनेस्टली अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी को यकीनी बनाया जाए। अगली हेयरिंग में तो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान और सेक्रेटरी कानून को भी तलब किया गया है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, और साथ साथ नाजरीन सख्त अल्फाज का इस्तेमाल नहीं करना चाहता कैटेगोरिकली स्पीकिंग चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये भी जो है वो रिमार्क्स दिए हैं, और ये भी कहा कहते हुए वो नजर आए कि ये जो तमाम केसेस या रेफरेंसेस पेंडिंग हैं उनके अंदर कोई वजह नजर नहीं आती, कोई वैलिड जस्टिफिकेशन इसकी नजर नहीं आती कि आया ये क्यों इस कदर सुस्त रवि का शिकार है। दूसरी तरफ नाज़रीन, नायब प्रोसिक्यूटर जनरल से भी अब रोड मैप मांग लिया गया है कि अगली हेयरिंग में प्रेजेंट किया जाए, जो कि ड्यूली साइंड हो बाय द नायब चेयरमैन। तो अगर ये तमाम लोग एक एहतसाब के अमल को स्पीड भी करना चाहते हैं, उसमें तेजी भी दिखाना चाहते हैं, और उसको इंश्योर अक्रॉस द बोर्ड भी करना चाहते हैं, फिर किधर आती है एट द एंड ऑफ द डे कबाहत? क्योंकि अपेरेंटली स्पीकिंग तमाम जो सियासी जमातें हैं जो कि एहतसाब के अमल से गुजरती हैं वो भी यही कहती हैं कि एहतसाब अक्रॉस द बोर्ड हो और स्पीडी हो। प्रॉब्लम किधर है आज आइडेंटिफाई करने की जरा कोशिश करेंगे। और नाजरीन, एपीसी की दूसरे नंबर पर बात कर लेंगे दूसरे मौजू पर, क्योंकि ये भी बड़ा एक जरूरी मामला है। अपोजिशन एक मरतबा फिर से इकट्ठा होना चाहती है, अपोजिशन का एक नया गठजोड़ नजर आता है। जनाब बिलावल भुट्टो चेयरमैन पीपल्स पार्टी और प्रेसिडेंट पीएमएलएन शहबाज शरीफ साहब अपोजिशन लीडर, उनके दरमियान राब्ता एक मरतबा फिर से हुआ है। अब ये देखना होगा कि पहली बात कर लेते हैं कि क्या ये दोनों जो बड़ी जमातें हैं ये अपने जो इनके दरमियान डिफरेंसेस हैं जो कि इस वक्त प्रोबेबली इतने वोकल नहीं हैं, कुछ वोकल भी हैं, तो खैर क्या वो डिफरेंसेस पहले तो ये दो बड़ी जमातें डिसॉल्व कर पाएंगी या नहीं कर पाएंगी जो पार्लियामान में है। दूसरी तरफ मौलाना फजल रहमान साहब का भी जो एक एलिमेंट है इसमें बड़ा अहम हो जाता है, क्योंकि वो मुसलसल मीडिएशन की कोशिशें तो पिछले साल से भी कर रहे हैं, बल्कि जब से इलेक्शन 2018 हुए तब से वो मीडिएशन की कोशिशें कर रहे हैं। लेकिन नाजरीन, उनकी मीडिएशन भी थोड़ी मुख्तलिफ है, उनकी स्ट्रैटेजी पार्लियामान के बाहर ज्यादा होती है। खैर, अब देखते ये हैं कि किस हद तक वो आमादा कर पाते हैं इन दो बड़ी जमातों को। बजट के हवाले से भी जी ये जो एपीसी है इसका इनेकाद कहा जा रहा है अपोजिशन की तरफ से, अभी तक जो बयानात हमारे सामने आ रहे हैं कि बजट के हवाले से भी इनेकाद इसका हो रहा है, मुआशी मसाइल भी इसका एक एपिसेंटर होगा, गवर्नेंस, अवामी मसाइल वगैरह वगैरह, इन तमाम इशूज के ऊपर अपोजिशन जो है वो सर जोड़कर बैठने वाली है। खैर, बात लार्जली स्पीकिंग इसमें ये करेंगे और सवाल भी नाज़रीन ये उठाएंगे कि क्या इस एपीसी के नताइज दीगर जितने अपोजिशन के हवाले से जो अलायंसेज या जो उनकी तरफ से जो रेजोल्यूशन होते हुए नजर आए हैं
उससे मुख्तलिफ होंगे, क्योंकि अभी तक इनके कोई खातिर ख्वाह नताइज हासिल ना हुए और पिछले साल तो इवन स्ट्रीट लेवल पर भी जो ये तमाम मामलात थे वो पहुंचे मौलाना फजल रहमान साहब के धरने के साथ, लेकिन वो भी किसी हतमी नताइज पर ना पहुंच पाए। ऐसे में क्या सिर्फ एलाइज के इर्द गिर्द होने वाली सियासत पर डिपेंड किया जा रहा है, या फिर ये तमाम जमातें अब इनसे कोई एक्सपेक्टेशन रखी जाए कि ये कोई टफ टाइम हुकूमत को पार्लियामान के अंदर या पार्लियामान के बाहर जिस तरह से भी दे पाएंगे अपने इंटरनल इश्यूज को रिजॉल्व करके। तीसरे नंबर पर नाज़रीन बात करेंगे बदतरीन लोड शेडिंग की। आज भी जैसे आपने मुलाहिजा किया कि कौमी असेंबली के फ्लोर पर एक मरतबा फिर ये मौजूए बहस रहा, बड़ी इसमें जोशीली तकारीर भी दोनों इतराफ से ट्रेजरी और अपोजिशन बेंचेस दोनों की तरफ से की गई और शिकायत भी उसी तरह से मौसूल हुई। खैर, एक बात तो इसमें पिन पॉइंट करना या कहना नाजरीन जरूरी होगा कि ख्वाह वो अपोजिशन बेंचेस हों या ट्रेजरी बेंचेस हों, कोई भी इस चीज से इनकार नहीं कर रहा कि मुल्क में इस वक्त बेपनाह लोड शेडिंग का मसला है और खास तौर पर के इलेक्ट्रिक को लेकर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। ऐसे में नाज़रीन नेपरा ने अब कहा है कि इन तमाम शिकायत को लेकर एक ओपन हियरिंग जो है वो के इलेक्ट्रिक के एतबार से की जाएगी। क्या नेपरा वाकई अपनी रेगुलेटरी जो उनका रोल है उसको अब उम्मीद रखी जाए कि वो उसको पूरा कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे? क्योंकि नाज़रीन एट द एंड ऑफ द डे सार्फिन या कंज्यूमर अपने रेगुलेटर्स की तरफ देख रहे हैं, लेकिन अभी तक अफसोस के साथ कि उस तरह का रोल रेगुलेटर्स अदा नहीं कर पाएंगे। क्या इस ओपन हियरिंग से कोई मुख्तलिफ नताइज एक्सपेक्ट किए जाएं, जबकि पूरा पार्लियामान, ख्वाह वो ट्रेजरी बेंच हो या अपोजिशन बेंच हो, एक आवाज होकर कह रहा है कि लोड शेडिंग का मसला मुल्क में इस वक्त बेपनाह बढ़ चुका है और खास तौर पर के इलेक्ट्रिक को लेकर बहुत संगीन सवालात, इल्जामात तमाम आयद हो रहे हैं। खैर, विदाउट फर्दर अडू मैं अपने पैनल का सबसे पहले तारुफ करा दूं, फिर तमाम मौजूआत और सवालात को उनकी जानिब लेकर जाएंगे। वी आर ज्वाइंड बाय सेनेटर मुसद्दिक मलिक। सबसे पहले हमें ज्वाइन कर रहे हैं अ वेरी प्रोमिनेंट वॉइस ऑफ द PMLN, अपनी जमात और अपोजिशन का मौक़िफ़ हमारे साथ इन तमाम पर ऑन बोर्ड रखेंगे। थैंक यू फॉर ग्रेसिंग द पैनल। मुसद्दिक मलिक साहब आप हमारे साथ मौजूद हैं। एहतशामुल हक साहब नाज़रीन हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर एनालिस्ट सहाफ़ी, और इन तमाम एतबार पे अपना जो न्यूट्रल तज्जिया तबसरा है हमारे साथ शामिल गुफ्तगू रखेंगे। हमारे साथ नाज़रीन थैंक यू वेरी मच एहतशाम साहब फॉर ग्रेसिंग द पैनल इज वेल। कमल शोजत साहिबा नाज़रीन आई एम एक्सपेक्टिंग कि शॉर्टली हमारे साथ मौजूद होंगी, मेंबर कौमी असेंबली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से और पार्लियामानी सेक्रेटरी भी हैं। गवर्नमेंट के पर्सपेक्टिव हम उनसे जानेंगे। बट टू बिगिन विद, अगर मुसद्दिक मलिक साहब आप जरा पहले मौजू पर अगर अपने व्यूज हमें बता दें और अपना पर्सपेक्टिव थोड़ा पेश करें कि ये एहतसाब का मामला तो आपकी जमात भी हालिया पिछले कुछ माह से या कहा जा सकता है पिछले कुछ साल से एहतसाब का मामला आप लोग बहुत फील इसकी हीट कर रहे हैं, लेकिन ये फरमाइएगा कि ये जो सुस्त रवि का शिकार होते हैं मामलात, आपको कितना ये लगता है कि ये खातिर ख्वाह साबित होगा अगर मजीद 120 एहतसाब अदालतें कायम कर दी जाती हैं, या फिर आपकी तरफ से जो एक इल्जाम हमेशा से आयद किया जाता है कि इसका गवर्नमेंट के साथ नेक्सस है, वो इल्जाम आपको लगता है कि इस अमल के बावजूद भी जो है वो प्रिवेल करेगा, गिवन द फैक्ट कि अब तो सुप्रीम कोर्ट ने भी इस बात का बड़ा सख्त नोटिस लिया है? बहुत शुक्रिया जी। देखिए, बुनियादी बात यह है कि आपको सबसे पहले तो एक अहम नुक्ते पर गौर करना होगा कि नैब का मकसद क्या है, और अगर नैब का मकसद एहतसाब करना है तो फिर आपके एडमिनिस्ट्रेटिव एफर्ट्स जितने भी हैं उनके जरिए इस अमल की, एहतसाब के अमल की फैसिलिटेशन होगी। लेकिन अगर नैब का मकसद ही इंतकामी कार्रवाई है, बिलखसूस उन लोगों के खिलाफ जो आपके सियासी मुखालफिन हों, तो फिर मेरे ख्याल में किसी भी किस्म की फैसिलिटेशन से कुछ खास फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि इस पूरे ये जो प्रोसेस है इसका मकसद कुछ और है। और आप तारीखी तौर पे देख लें या मौजूदा हालात में देख लें तो हर दौर में आपको वो परवेज मुशर्रफ साहब के ज़माने में कहा जाता था कि कुछ नैबज़ादे हैं और कुछ नैबज़दा हैं, और कुछ को नैबज़ादा बनाने के लिए नैबज़दा किया जाता है। और आज भी अगर आप अमल देख लें, आप आज का एहतसाब का प्रोसेस देख लें, चाहे वो एहसन इकबाल साहब का मुकदमा हो, चाहे वो शाहिद खाकान अब्बासी साहब का मुकदमा हो, अगरचे इसका नैब से कोई ताल्लुक नहीं है, मगर राना सनाउल्लाह साहब का मुकदमा हो या दीगर मुकदमे जो हैं वो अगर आप उनको देख लें तो दो ज़ावियों से आप देख सकती हैं। पहला तो ये है कि क्या इनका ताल्लुक एहतसाब से है या इंतकाम से है। अगर तो ये अबाव बोर्ड हो रही होता है एहतसाब का अमल, तो NICL का एक केस है जो गालिबन 24 अरब रुपए का है, EOBI का एक मुकदमा है जो गालिबन 44 अरब रुपए का है, एक BRT का मुकदमा है, आपको याद होगा कि एक मिनरल्स और मेटल्स का मुकदमा है, को स्कूल्स का मामला है। तो बेशुमार मुकदमात हैं जिनको पर कोई 2 साल में पैरवी नहीं हुई। और दूसरी तरफ
کچھ ایسے مقدمات ہیں جیسے شاہد عباسی صاحب کا مقدمہ ہے کہ جب انہوں نے بیل کے لیے اپلیکیشن دی تو ہائی کورٹ نے اعلیٰ عدلیہ میں جب گئی وہ اپلیکیشن تو انہوں نے کہا کہ آپ نے مقدمہ یہ بنایا ہے کہ جب یہ وزیر تھے پیٹرولیم کے تو انہوں نے حکومت امریکہ کے اوپر اپنا انفلوئنس استعمال کرتے ہوئے یو ایس ایڈ کے ذریعے ایک کنسلٹنٹ لگایا جس نے ایک پروجیکٹ ایلوکیٹ کیا. یہ مقدمہ ہے آپ کا جس بنیاد پہ ان کو پھر بیل ملی. یا احسن اقبال صاحب کا مقدمہ دیکھ لیجئے جس میں جب عدالت میں اعلیٰ عدلیہ میں یہ کیس گیا تو انہوں نے کہا کہ آپ نے جس نے یہ اسپورٹس سٹی کو سائن آف کیا تھا اس کو شامل تفتیش کر کے گرفتار کر لیا. تو کہا نہیں. تو کہا پھر احسن اقبال صاحب کو کیوں کیا؟ تو کہنے لگے انہوں نے ایک دفعہ زمین کی نشاندہی کی تھی تو ان کی بھی اس بات پہ ضمانت تھی. خیر یہ مضحکہ خیز باتیں ان کو تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دیتے ہیں. بڑی بات جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ نیب کا مقصد جو ہے احتساب نہیں ہے, نیب کا مقصد انتقام ہے. اس وجہ سے آپ کچھ بھی کریں گے تو وہ معاملہ حل نہیں ہوگا. یہ پہلا ہے نقطہ, اور اس میں ہم بھی خطا کار ہیں تھوڑے کہ ہم اس کو ٹھیک کر سکتے تھے, پیپلز پارٹی کے دور میں بھی ٹھیک ہو سکتا تھا, مگر بہرحال جس طرح کی انتقامی کارروائی پچھلے 2 سال میں دیکھی گئی ہے اس سے پہلے صرف پرویز مشرف صاحب کے دور میں دیکھی گئی تھی. دوسری جو میں اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیے آپ ایک آج چیف جسٹس صاحب نے جو بات کی وہ خوشائن بات ہے کہ زیادہ اگر عدالتیں کھلیں گی تو زیادہ تیزی سے چیزیں آگے بڑھیں گی اور مقدمات کے فیصلے ہوں گے, اور جو لوگ لٹکے رہتے ہیں 10-10, 15-15 سال ان کی جان عذاب نہیں ہوگی اور ان کے بچوں کو خفقی نہیں اٹھانی پڑے گی. اگر 10-15 سال کے بعد وہ بری ہوتے ہیں تو ان کی جو ملائن ہو جاتے ہیں, ان کی عزت خراب ہو جاتی ہے, ان کے بچے ہیں, بیٹیاں ہیں وغیرہ وغیرہ, وہ تھوڑی سی بہتری آ جائے گی اس میں. یہ بات ٹھیک ہے, لیکن جو ڈیلے ہے وہ صرف عدالت میں نہیں ہو رہا. جو ڈیلے ہے وہ ہو رہا ہے استغاثہ دائر کرنے میں بھی. یعنی 1-2 سال لگ جاتے ہیں, لوگ جیل میں رہتے ہیں اور استغاثہ دائر نہیں ہو پاتا. فواد حسن فواد صاحب غالباً 1-1.25 سال رہے جیل میں. یہ خواجہ سعد رفیق صاحب اور ان کے بھائی جو ہیں 1.5 سال غالباً رہے جیل میں. مگر اس کے باوجود جب عدالت پوچھتی ہے کہ وہ استغاثہ کہاں ہے, ابھی میر شکیل الرحمان صاحب کے بھی متعلق کہتے ہیں کہ استغاثہ غالباً اب دائر کیا یا نہیں کیا, میں جانتا نہیں. مگر ڈیلے جو ہے وہ صرف عدالتی کارروائی میں نہیں ہے, ڈیلے جو ہے وہ انویسٹیگیشن کے اندر اور پھر پروسیکیوشن اور استغاثہ دائر کرنے میں. جو اصل ڈیلے اور جو اصل انتقامی کارروائی ہوتی ہے وہ تو ہوتی ہے جب یہ جج کے ہاتھ جب یہ نیب کے ہاتھ ہوتا ہے تمام معاملہ. جب یہ عدالت میں چلا جاتا ہے تو پھر تو کم از کم عدالت میں آپ کی رسائی ہوتی ہے اور کم از کم آپ اپنا مقدمہ آگے بڑھا سکتے ہیں. اور وہ ڈیلے کرتی ہے نیب کہ ہم کر دیں گے استغاثہ دائر وغیرہ وغیرہ, مگر اگر کوئی ججمنٹ آنی ہے یا کوئی انسٹرکشن آنی ہے تو میرے خیال میں وہ قید انویسٹیگیشن کے ٹائم فریم کے اوپر یا استغاثہ دائر کرنے کے ٹائم فریم کے اوپر بھی اگر وہ قید آئے کہ جیسے قانون کہتا ہے آپ نے 90 دن میں استغاثہ دائر کرنا ہے تو آپ کریں, ورنہ آٹومیٹکلی آپ بیل کی طرف چلے جائیں گے. اور عدالت کے اندر ہم نے اتنی عدالتیں کھول دی ہیں کہ کوئی بھی مقدمہ بہت دن تک نہیں چلے گا. تو پھر اعتراف کیا کہ جب آپ کی گورنمنٹ تھی یا جب پچھلی پیپلز پارٹی کی آپ سے پہلے حکومت تھی تو ان چیزوں کو انڈو کیا جا سکتا تھا, کیونکہ آپ نے تو حوالہ مشرف دور کا یا ان ادوار کا دیا ہے جب ملٹری ڈکٹیٹرشپ یا پھر ملٹری رولز ہوتے تھے. تو پھر یہ تمام چیزیں آپ اپنے وقتوں میں کیوں انڈو نہ کر پائے؟ جی آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں, اسی وجہ سے میں نے خود ہی اس کا ذکر کیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت اس طرح کی انتقامی کارروائی نہیں ہو رہی تھی. بعض دفعہ ہوتا یہ کہ جو فلاز ہوتے ہیں وہ آپ کے سامنے ویزیبل اس وجہ سے ہوتے ہیں کہ جب ان فلاز کو استعمال کر کے بھرپور انداز میں سیاسی طور پہ کسی کو کرش کرنے کی کوشش کی جائے تو پھر یہ زیادہ ویزیبل ہو جاتے ہیں. لیکن بہرحال وہ کوتاہی جو ہے اس کو یہ کہنا کہ اس زمانے میں کوئی اور وجہ تھی, کوئی ایسی بات نہیں. ہمیں اس کو کرنا چاہیے تھا ایک بڑے اچھے انداز سے, اس کو کنسٹرکٹیو طریقے سے دیکھنا چاہیے تھا, جس میں جو چیز اجاگر ہوتی وہ احتساب ہوتا اور جو چیز بالکل ہٹا دی جاتی وہ انتقامی کارروائی ہوتی. تو جہاں تک آپ کا یہ کرٹیسزم ہے, میں سمجھتا ہوں یہ کرٹیسزم آپ کا برحق ہے. اور مگر جس طرح کی انتقامی کارروائی اب ہوئی ہے, ویسے آپ کو اس زمانے کی بھی کچھ ایگزامپلز مل جائیں گی جہاں پہ نیب جو ہے وہ اپنے اوور سٹیپ کر کے انہوں نے ایسی کارروائیاں کی ہیں. مگر جس طرح سسٹمیٹکلی انتقامی کارروائیوں کا ٹارگٹ بنایا جا رہا ہے اپوزیشن کو, اب یہ پرویز مشرف صاحب کے بعد کے دور سے پہلی مرتبہ دیکھنے میں آیا ہے.
تو احتشام صاحب یہ تو پولیٹیکل انجینئرنگ یا جو سیاسی اعتبار سے اس کا استعمال تھا بیجا وہ تو تذکرہ کیا مصدق صاحب نے، اور درست وہ فرما رہے تھے کہ پہلے بھی کچھ ایسی مثالیں ملتی ضرور تھیں، لیکن اب ان کی یہ سبمیشن بھی ہے یا یہ آبزرویشن ہے مصدق صاحب کی کہ جی اب تو یہ ایک سسٹمیٹک مینر میں یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں۔ نیب عدالت کے حوالے سے تو سر آپ کو یاد ہوگا ایون یہ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ سے نیب ریفارم نہیں ہوتا تو ہمیں بتائیں، ہم کر دیتے ہیں، یعنی کہ سپریم کورٹ کر دیتے ہیں۔ تو یہ فرمائیے کہ سر اب یہ کتنا آپ سمجھتے ہیں کہ 120 اگر مزید عدالتیں کوئی قائم کی جاتی ہیں، ڈو یو بلیو کہ کوئی اسپیڈی احتساب ہم دیکھ پائیں گے اس کے حوالے سے؟ دیکھیں مونا، بنیادی سوال تو اس وقت یہی ہے جو ساری دنیا میں پوچھا جاتا ہے اور پاکستانی قوم میں بھی اور تھرڈ ورلڈ کنٹریز اور ڈیولپنگ کنٹریز میں ہے کہ ڈیولپنگ کنٹریز کے جو ریسورسز ہیں وہ 2/3 سے زیادہ جو ہے نا وہ کہا جاتا ہے یہ اور اسی طرح سے آپ مکس اپروپریشن میں چلے جاتے ہیں۔ اور جب یہ ادارہ قائم کیا گیا تھا نیب کا، مجھے یاد ہے 99 میں، پھر اس کو تھوڑا ریفائن کر کے 2001 میں، تو سب طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ جی ٹھیک ہے کہ اگر اس کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے نہ استعمال کیا جائے تو بہت اچھی بات ہے، کیونکہ باقی ہماری عدالتیں جو ہے نا وہ کیسز سالوں سال نہیں ختم ہوتے، تو بہترین طریقہ ہے کہ جی اسپیڈی ٹرائل ہو، اور ٹرائل بھی ایسا ہو کہ نہ صرف ہو رہا ہو بلکہ انصاف ہوتا نظر بھی آئے۔ تو یہ سب نے مونا اس وقت ویلکم کیا تھا، لیکن بدقسمتی سے یہ ہوا یہ کہ ہم نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی پی ایم ایل این نے خاص طور پہ اس کو نیب کو ایک دوسرے کے خلاف استعمال کیا۔ پہلے کوئی شک نہیں مشرف صاحب نے بھی یہی کام کیا، پارٹیاں توڑنے کے لیے، پی ایم ایل توڑنے کے لیے سارا کچھ کام کیا گیا۔ پھر آپ کو یاد ہوگا کہ 300 ارب روپے کے لون ریکور کرنے کے حوالے سے انہوں نے بزنس مین کو بھی پکڑا تھا، پہلے جو ان کے تھے جنرل شاہد سعید امجد صاحب، پھر ان کو ہٹایا گیا تھا وہاں سے۔ دیکھیں اب مسئلہ کیا ہے، مسئلہ یہ ہے کہ آپ ٹھیک ہے آپ نے یہ ادارہ قائم کیا ہے، لیکن ہم نے دیکھا کہ جس طریقے سے بنیادی طور پہ فلاڈ اس کے قانون ہے اور جو طریقہ کار ہے کام کرنے کا، تو کیوں عدالت کو کہنا پڑا کہ جی نیب ادارہ چل نہیں رہا، مقدمے درج ہوتے ہیں، کیوں نہیں احتساب ہوتا، کیوں نہ عدالتیں بند کر دی جائیں اور یہ 5 جج ہوئی۔ کہ جو بات کر رہے ہیں ملک صاحب اس میں وزن تو ہے کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی بات ہوتی ہے، پولیٹیکل انجینئرنگ کی بات ہوتی ہے، نیب معیاری گٹھ جوڑ کی بات ہوتی ہے۔ اس کو تقویت تبھی ملتی ہے کہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ نیب کا ادارہ جس طریقے سے کام کرنا چاہیے، جو سب لوگ کہتے ہیں، عام آدمی کو بھی پتا ہے کہ انویسٹیگیشن ٹھیک نہیں ہے، پروسیکیوشن ٹھیک نہیں ہے، اور پھر یہ کہ ریفرنس دائر نہیں ہوتے۔ کتنے لوگوں کو کنوکٹ کیا آپ نے آج تک؟ مجھے تو یاد نہیں اجمل منصور الحق کے علاوہ کسی کو آج تک کسی کی کنوکشن نہیں ہو۔ چند پیسے ضرور کسی خبر نہیں ہے، وہ بھی وہ کہا جاتا ہے کنٹروورشل لا ہے، جس طریقے سے پیسہ لوگوں سے ریکور کیا جاتا ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ جو مصدق صاحب مانے مجھے اچھا لگا۔ ابھی دیکھیں نا، اگر آپ کو یاد ہے مونا کہ جب نواز شریف صاحب گرفتاری سے پہلے پاناما کیس کے، ان سے جب ایک صحافی نے سوال پوچھا تھا عدالت سے باہر نکلتے ہوئے، آپ کے خیال میں یہ نیب عدالتیں بند نہ کر دی جائیں، نیب لا چینج نہ کیا جائے؟ تو انہوں نے کہا کہ جناب ہم تو بھگت چکے ہیں، اب آنے والے اس کو بھگتے ہیں۔ مطلب دیکھیں نا، اس وقت لگ رہا تھا ان کا یہ خیال تھا کہ ٹھیک ہے اس کا ہاتھ ہوا، ہم اگلے آنے والے یعنی پی ٹی آئی کے لوگ اس میں پھنسے۔ تو معذرت کے ساتھ یہ وکٹمائزیشن، پولیٹیکل وکٹمائزیشن تو ایک دوسرے نے بڑے بھرپور طریقے سے کی۔ اب سوال اس وقت یہ ہے کہ جو بات ہو رہی ہے اکراس دا بورڈ سب لوگ کہہ رہے ہیں، ایک تو ڈیلے ہوتی ہے جس کے لیے عدالت نے کہا کہ فوری طور پہ آپ اس کو کریں، 3 مہینے کے اندر فیصلہ کریں۔ دوسرا کہ جس طریقے سے شفاف طریقے سے فیصلے نہیں ہوتے اس کو بہتر کرنے کے لیے کیا کیا جائے گا۔ میرا خیال ہے اس میں حکومت کو سوچنا چاہیے کہ کیسے معاملات آگے لے کے جانے ہیں، ادروائز تو یہ الزام لگے گا کہ جی وچ ہنٹ کے لیے ادارہ استعمال ہوتا ہے۔ یہ چلتا رہتا ہے، سلسلہ نیور اینڈنگ ہے، رائٹ سر؟ ہاں، ایک چیز میں اور کہوں مونا، ایک چیز اور کہوں، دیکھو آپ نیب کے چیئرمین کا انٹرویو جو اخبار والے کو انہوں نے دیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا، سوال پوچھا، وہ آج تک اس کو انہوں نے کانٹرڈکٹ نہیں کیا۔ جب ان سے آپ گورنمنٹ کے سیکٹر کے لوگ جو ہیں ان کے پاس آپ کچھ نہیں کرتے، ان کے خلاف جو کیسز ہیں، انہوں نے کہا کہ اتنی ویک حکومت ہے کہ میں گورنمنٹ کے لوگوں کو میں پھنسانا شروع کروں گا یا ان کے خلاف کیسز کروں گا تو ایک دن میں حکومت چلی جائے گی۔ اور پھر ان کا یہ بھی بڑا تاریخی جملہ ہے کہ پرویز خٹک جیسے آدمی کو اگر میں جیل میں ایک دن بند کر دیا تو اگلے دن ہی وہ اتنے کمزور آدمی ہے کہ دنیا سے چلے جائیں گے۔ تو مطلب ہے کہ یہ خود بھی انڈائریکٹلی مان رہے تھے کہ جی یہ کراس دا بورڈ نظام نہیں ہے۔ ہم نے سنا عید سے پہلے، پچھلی عید سے پہلے کہ جی نیب جو ہے وہ دونوں طرف کھیلے گی اور سب طرف جو کیسز جن کا ذکر مصدق صاحب بھی کرتے ہیں، یہ بھی تو بیانات ہیں نا پھر جن کا آپ خود تذکرہ کر رہے ہیں۔
جی تو یہ دوسری تیسری مرتبہ اتنی اسٹرانگ آبزرویشن سپیریئر کورٹ کی طرف سے، چیف جسٹس کی طرف سے آئی ہے. یہ آئی اوپنر ہے. میرا خیال ہے حکومت کو اس کا سیریس نوٹس لینا چاہیے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں. تو دیکھنا مونا کتنے ظلم کی بات ہے کہ کسی بھی آدمی کو دن کے لیے آپ بند کر دیں تو اس کو پوچھا ہی نہیں جائے گا. رائٹ سر، بالکل وجہ فرمایا آپ نے. میں یہ تو آپ نے بڑی جتنی اہم باتیں اٹھائی ہیں یہ کمل بی بی کی طرف لے جانی چاہیے. کمل شوزت صاحبہ بھی ناظرین اب ہمیں جوائن کر رہی ہیں آل دا وے فرام اسلام آباد اسٹوڈیوز. بہت شکریہ کمل، ویری گریشیس آف یو ٹو گریس آل دا وے اینڈ کم آل دا وے. یہ فرمائیے گا پارلیمانی سیکرٹری آپ، ممبر قومی اسمبلی پی ٹی آئی سے اینڈ ویری پرومیننٹ ووکل وائس فرام اور پارٹی. کمل ابھی آپ نے گفتگو سنی، احتشام صاحب نے بھی ابھی ریمارک کیا ہے اور مصدق ملک صاحب بھی اپنے ریمارکس میں یہی بات مور اور لیس کر چکے ہیں. جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن یا جو ایک سیاسی طور پر احتساب یا انتقام، ان چیزوں کا ایک موازنہ ڈرا کیا جاتا ہے. تو اب تو کمل یہ بھی چیف جسٹس بھی ان کا ریمارک میں آپ کے سامنے رکھوں تو انہوں نے کہا کہ میں سخت الفاظ استعمال نہیں کرنا چاہتا. انہوں نے خود ریفرین کیا ہے سخت الفاظ یا ہارش ورڈز کے استعمال سے نیب کے حوالے سے، اور پوری جو سماعت ہے ایک سیلف وہ ہوئی ہی اس مقصد سے ہے کہ کم سے کم تیزی آئے اور یہ جو سست روی ہے
یہ ختم ہو تاکہ جو ایک سیاسی ایلیمنٹ یا ایک سیاسی عنصر کی باتیں نیب سے جوڑی جاتی ہیں تو پھر وہ بھی اس کے ساتھ ہی ساتھ ختم ہو جائیں. تھینک یو ویری مچ مونا, تھینک یو فار انوائٹنگ می. یہ بڑا امپورٹنٹ ایک سبجیکٹ ہے اور یہ وہ سبجیکٹ ہے جس کو پولیٹیسائز کیا گیا. احتساب کے نیریٹو کو جو پی ٹی آئی لے کر آئی تھی اس کو نیب سے کنیکٹ کر کے سپوائل کیا گیا اور اس میں ہماری اپوزیشن کی جماعتیں لیڈ لیتی رہی ہیں. معذرت کے ساتھ مصدق ملک صاحب بیٹھے, میں ان کی بہت ریسپیکٹ کرتی ہوں, لیکن تھوڑا سا ریکیپ کرتے ہیں اور پھر جو یہ بات کر رہے تھے احتشام صاحب, میں اس سے آگے کی بات کروں گی اور جو ادارے کو ریویمپ کرنا ہے یا اس کو ٹھیک کرنا ہے اس کے بارے میں سجیشنز بھی دوں گی اور اپنا پرسپیکٹو بھی دوں گی. دیکھیں, اگر ہم ماضی میں جھانکیں تو ہمیں قصاب الرحمان, اصلی نام مجھے اکثر ان کا بھول جاتا ہے, سیف الرحمان صاحب کا, وہ نظر آتا ہے کیریکٹر. ہمیں جسٹس قیوم صاحب کی آواز سنائی دیتی ہے اور ان کو انسٹرکشنز کہاں سے آ رہی ہے. اس ٹائم کے سٹنگ جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ اس ٹائم کے وزیر اعظم کی انسٹرکشنز ان کو پاس آن کر رہے ہیں, جن کا نام شہباز شریف صاحب ہے. تو دیکھیں, جو یہ نیب نیازی گٹھ جوڑ کا نیریٹو بناتے رہے ہیں, اصل میں بیک آف مائنڈ تو ان کی اپنی حرکتیں تھیں. جس طریقے سے اداروں کو ملائن کیا گیا, سپریم کورٹس پہ اٹیک ہوتے رہے, اور ابھی جج ارشد ملک صاحب کی بھی ایک آپ نے دیکھا کہ ویڈیو لیک ہوئی, لیکن اس کا آپ پورا بیک گراؤنڈ دیکھیں تو ججز کو خریدنا, ان کو مینیپولیٹ کرنا, اداروں کو, اور جو مطلب ایک اسٹیٹ کے مین پلرز ہیں ان کو آپ نے اس طریقے سے دیمک لگائی, تو اب ان کے ریپرکشنز جو ہیں وہ فیس کرنے پڑے ہیں. ہوا یہ کہ جب ہم حکومت میں آئے ہیں, اس سے پہلے میں آپ کو یاد کرا دوں, شاہد خاقان عباسی صاحب اور خورشید شاہ صاحب ایک لیڈر آف دی ہاؤس تھے اور ایک لیڈر آف دی اپوزیشن تھے. دونوں نے مل کے تقریباً 9 کنسلٹیشنز کے بعد 10ویں کنسلٹیشن میں پریزنٹ نیب کے جو چیئرمین ہیں ان کا نام وہ فائنلائز کرتے ہیں. نیب میں کوئی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ ابھی تک نیچے اور اوپر سے, یعنی ٹاپ ڈاؤن باٹم اپ دونوں سائڈز پہ اگر آپ دیکھ لیں تو ذمہ داری سے کہہ رہی ہوں کہ کوئی بھرتی یا کوئی اپوائنٹمنٹ جو ہیں وہ ہماری حکومت کے کسی بندے نے نہیں کروائی. ابھی تک وہی ایگزسٹنگ نیب کی اسٹرکچر ہے جو یہ چھوڑ کے گئے ہیں. تو اب اس کے اوپر ان کا کانفیڈنس نہیں ہے, مجھے اس بات پہ حیرت ہوتی ہے. اور سب سے زیادہ اس پہ شور جو ہے وہ ہماری مسلم لیگ نون کی پارٹی سے آوازیں آتی ہیں, حالانکہ یہ ایگزسٹنگ اسٹرکچر یہ چھوڑ کے گئے. ہم نے بلایا, وزیر اعظم نے بلایا نیب کے چیئرمین کو جو ان کے اپوائنٹڈ ہیں کہ آپ کی کیپیسٹی بلڈنگ کی اس ادارے کی ضرورت ہے, تو اگلے دن آپ نے دیکھا کہ خبریں کیا چلنی شروع ہوگی, وہ جی انہیں بلا لیا ہے, وہ یوں کرنے جا رہے ہیں, وہ کرنے جا رہے ہیں. پھر جب ہم انہیں کہتے ہیں کہ اسمبلی میں ساتھ بیٹھے اور نیب پہ آپ نے اپنے دور میں جو 2/3 میجورٹی رکھنے کے باوجود آپ نے اس کو آنکھیں بند رکھی, آپ نے اس ادارے کو ملائن بھی کیا, اس کو آپ نے ٹھیک کرنے کی کوشش نہیں کی, تو آئے مل کے اس کے وہ ڈریکونین لاز یا رولز جس سے ساری دنیا افیکٹ ہو رہی ہے, یا ایسے جو قوانین ہیں جو اگر دوسرے لا میں دیکھا جائے تو غیر انسانی ہے, تو ان کو ٹھیک کر لیتے ہیں, تو وہ اپنے کیسز لے کر آ جاتے ہیں. تو انٹینشنز کا پرابلم ہے. اب میں آپ کو بتاؤں, دیکھیں ہم نے 18ویں ترمیم پہ لیڈ لیں گے کمل صاحبہ, کیا آپ کی گورنمنٹ لیڈ لے گی کہ آپ ان لوگوں کو انوائٹ کریں اور کہیں کہ چلیں جی اب پہلے نہ ہوا تو اب نیب کو ریفارم ہونا بڑی دفعہ کیا, لیکن اس کے نتیجے میں نیب نے جو کیسز ان کے گئے ہوئے ہیں وہ اس کا رونا دھونا شروع ہو جاتا ہے. دیکھیں میں 2-3 چیزیں کہوں گی, میں لا کی ایکسپرٹ نہیں ہوں, آپ لوگوں کے پروگرامز میں آنے کے لیے کافی محنت کرتی ہوں, اس حساب سے اگر غلطی ہو جائے تو معذرت چاہتی ہوں ان ایڈوانس. لیکن 18ویں ترمیم میں 2-4 شکیں ہیں جن پہ اعتراضات اٹھائے جا رہے تھے, تو وہ سیاست پہ, جمہوریت پہ اور 18ویں ترمیم پہ حملہ ہو جاتا ہے. دیکھیں نیب کے چیئرمین کی اپوائنٹمنٹ, الیکشن کمشنر کی اپوائنٹمنٹ, اس کا چارج سارا, اس میں اتنا پولیٹیکل انفلوئنس دے دیا گیا ہے. ہم اس کو چینج کرنا چاہتے ہیں, اس کا کوئی اور ٹرانسپیرنٹ طریقہ ہو سکتا ہے, اور ہم سارے کلیکٹیو وزڈم سے کوئی ایسا رول یا ایسا طریقہ کار نکال سکتے ہیں کہ ایک نیوٹرل بندہ آئے اور اس سے کسی کو بھی کوئی ایشو نہ ہو, اور وہ اپنے اس پہ اسٹرینتھ پہ اور اپنی جو اس کی محکمانہ ریکوائرمنٹ ہے اس پہ وہ کام کرے, اور میرٹ پہ اس کی جو ہے وہ الیکشن اور سلیکشن دونوں طریقے سے ہو. اس میں کسی پارٹی کے ہیڈ کو یا پارٹی کے جو مین لوگ ہیں اس وقت ان کی انوالومنٹ نہ ہو. دیکھیں ڈیڈ لاکس ہوتے رہے, الیکشن کمشنر لگانا جو ہے وہ پاکستان میں اتنا مشکل ہو گیا کہ ڈیڈ لاک, ایک کمیٹی بنی, دوسری کمیٹی بنی, آپ کیوں نہیں اس کے طریقہ کار پہ کنسنسس ڈیولپ کرتے. مصدق ملک صاحب بڑے ایکسپرٹ ہیں,
समझदार, पढ़े लिखे और बहुत डिसेंट आदमी है, और इनकी जो विजडम है उसकी मैं एहतराम करती हूँ। ये क्यों नहीं ऐसे लोग आते सामने, और जो देखें 18वीं तरमीम को भी मैं कहती हूँ आसमानी सहीफा नहीं है। जी आए ऑपोजिशन से और कोई मोना, मुझे सिर्फ एक सेंटेंस कंप्लीट करने दीजिए। ये आसमानी सहीफा नहीं है, इंसानों का बनाया हुआ है, इन्हीं पार्टीज का बनाया हुआ है। अगर उसमें इस वक्त के जो मौरूजी हालात से रिलेटेड चीजों में कुछ इश्यूज आ रहे हैं तो उसको हम ठीक कर सकते हैं। हमारी आवाम के लिए, हमारे मुल्क कौम के लिए, हमारे सूबों के लिए हम किसी की खुद मुख्तारी पे शब खून नहीं मारना चाहते, लेकिन चीजों को इम्प्रूव कर सकते हैं, सिस्टम को बेहतर कर सकते हैं। डेमोक्रेसी अभी इस मुल्क में 22 महीने पुरानी है। डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन करने के लिए हमें बहुत मेहनत करने की जरूरत है। इट्स नेवर टू लेट टू इम्प्रूव। राइट। नाज़रीन, एक ब्रेक की तरफ इस नोट पर बढ़ते हैं, देन क्विकली टू आवर सेकंड टॉपिक्स। इसी से कंटिन्यूटी रखता हुआ अगला मौजू एपीसी दोबारा जो है वो डेलिब्रेट की जा रही है, किस हद तक ये मामला जाता है, और नेप्रा अब हियरिंग करेगी कि इलेक्ट्रिक की शिकायत पर। स्टे विद अस। Zong 4G मोबाइल ब्रॉडबैंड से रहें अब सब कनेक्टेड। फ्रेंड्स या फैमिली से करनी हो बात, या फिर हो वर्क फ्रॉम होम और ऑनलाइन क्लासेस, अब महाना 150 GB इंटरनेट मिले सिर्फ 2500 रुपए में। Zong 4G। एपीसी का इनेकाद एक मरतबा फिर से, ये बाज़गश्त है, ये चीज ज़ेरे बहस है, अंडर डेलिब्रेशन आ रही है। बिलावल साहब और शहबाज शरीफ साहब के दरमियान राब्ता भी हुआ है, मौलाना साहब का भी एक फैक्टर हम अकाउंट करेंगे इसमें। मुसद्दिक साहब, आप ही से, क्योंकि ये तमाम मामला ज़ाहिर है अपोजिशन से मुंसलिक है, आपको लगता है कि क्या हम लोग इन तमाम मामलात को कहीं पर अब आपकी तरफ से जो दीगर एक गठजोड़ बनते रहे हैं या अपोजिशन के अलायंसेस हमें नजर आते रहे हैं ऑन एंड ऑफ, आपको लगता है वो डिफरेंसेस कुछ रिजॉल्व हो पाएंगे? क्योंकि दोनों तरफ से इल्जामात आयद होते हैं कि जी वहां से सीरियसनेस नहीं है, कभी आपकी साइड से पीपल्स पार्टी की तरफ, कभी पीपल्स पार्टी से आपकी तरफ, वगैरह वगैरह। तो एटलीस्ट ये जो दो बड़ी पार्लिमानी जमातें हैं, इनको तो ऑन बोर्ड आना होगा अगर कुछ खातिर ख्वाह करना है। ये मेरे ख्याल में तो ऑन बोर्ड आ रही हैं ये पार्टीज। मैंने कल भी मुझे मालूम है कि शहबाज साहब की गुफ्तगू भी हुई, टेलीफोन पर राब्ता भी हुआ, और तमाम जो बड़ी जमहूरी पार्टीज हैं उन सब के सरबराहान जो हैं उनसे उनकी बाकायदा बातचीत चल रही है, और बहुत जल्द एपीसी होने वाली है, यानी महीनों की बात नहीं, दिनों की बात है, और उसमें एक मुश्तरका लाया अमल जो है उसको तश्कील दिया जाएगा। तो जो आप कह रही हैं वो बात वो बिल्कुल होने को जा रही है, उसी रास्ते की तरफ जा रही है। और बहुत से लोगों ने मुझे एक दो मरतबा ये पूछा है पिछले 24-48 घंटे में कि आप लोगों का आपस में तफरीका है या इत्तफाक राय नहीं है। तो मैंने उनसे पूछा कि किस बात पे इत्तफाक राय नहीं, क्योंकि मेरे सामने तो कोई ऐसी चीज नहीं है। इस वक्त हमारे नुक्ता नज़र से हुकूमत जो है वो बिल्कुल नाकाम हो चुकी है, और बज़ाहिर ऐसा लगता है कि जब दूसरा क्वार्टर आने वाले वक्त में ख़त्म होगा तो हुकूमत के पास इतने भी पैसे नहीं होंगे कि वो जो हमारी सैलरीज हैं लोगों की वो दे पाएं। तो जब इस तरह के हालात आपके सामने आए, चाहे कोरोना वायरस के हिसाब से अमवात का मामला हो, चाहे टिड्डी दल के हमले के बाद जो हमारी क्रॉप्स खराब हुई हैं उनका मामला हो, चाहे पेट्रोल गायब होने का मामला हो, चाहे चीनी और आटे की प्राइसेस ऊपर जाने का मामला हो, चाहे अस्पतालों के अंदर बेड खत्म होने का मामला हो, चाहे अदविया की कीमत 400% बढ़ने का मामला हो, चाहे रोटी की कीमत 12 रुपए और नान की कीमत 17 रुपए होने का मामला हो, किसी जाविये से भी आप देखें, महंगाई की शरह के हवाले से देख लीजिए, तरक्की की शरह के हवाले से देख लीजिए, तो आपको एक ही चीज नजर आती है कि लोगों में गुर्बत फैल रही है और बेरोजगारी बढ़ रही है और तरक्की की शरह कम हो रही है। और जो टैक्स हुकूमत ने इकट्ठा करना था, जिसके जरिए हुकूमत चलती है, वो टैक्स इकट्ठा नहीं हो पा रहा। यानी ये दूसरा साल खत्म हो गया। पहली मरतबा पाकिस्तान की तारीख में ऐसा हुआ कि पहले साल में पीटीआई के जो हमने पैसे इकट्ठे किए थे उनसे कम पैसे इन्होंने इकट्ठे किए। हमने किए थे 3850 बिलियन, इन्होंने किए 3800 बिलियन। आज दूसरा साल खत्म हो गया, रुपया डिवैल्यूएट हो गया, इन्फ्लेशन हो गई, मगर इस सब के बावजूद अगर आप सिर्फ रुपए की डिवैल्यूएशन देख लें तो उस हिसाब से 40-50% रेवेन्यूज बढ़ जाने चाहिए थे, क्योंकि 40-50% रुपया डिवैल्यूएट हुआ, लेकिन वो नहीं बढ़े। तो जब आप ये तमाम चीजें देखते हैं
तो ये फिर कम से कम अपोजिशन के तौर पे हमारा फर्ज बन जाता है कि हम लोगों की राय जो है या लोगों के जो मफादात हैं और या उनके हकूक हैं उनके लिए असेंबली के अंदर भी एक लाया अमल तैयार करें और असेंबली के बाहर भी एक लाया अमल तैयार करें और उस पर गुफ्तगू जारी है, उसमें कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं, मुख्तलिफ आरा हैं। हुकूमत के अपना अगर आप नुक्ता नज़र देख लें तो आप फवाद चौधरी साहब का जो इंटरव्यू था उसके क्लिप्स चलाएं तो आपको सारी अंदरूनी कहानी पता चल जाएगी, या फैसल वावडा साहब ने जो गुफ्तगू फरमाई अब जो डेलिब्रेट आप मूव करने वाले हैं वो पिछले जो मूव थे उनसे कैसे मुनफरिद होगा सर? ये एक बड़ा एक सवाल है जो जहनों में आता है, क्योंकि दीगर जो मूव थे वो उस तरह के नताइज ना अखज़ कर पाए आपके लिए भी, या फिर जो आप लोग डेलिब्रेट कर रहे थे, तो इस दफा क्या मुनफरिद होगा सर? देखिए, मुनफरिद चीजों का ही मैं जिक्र कर रहा हूँ ना। इससे पहले इस तरह का मेल्ट डाउन आपने कब पाकिस्तान की तारीख में देखा है? इससे पहले कब आपने फैसल वावडा साहब को या फैसल वावडा साहब की तरह एक वफाकी वजीर को काबीना में बैठ के कहते देखा है कि वजीर आजम पलक नहीं झपकनी, ये दो अशखास जो बैठे हुए हैं आपके राइट और लेफ्ट, इन दोनों की नजरें आपके तख्त के ऊपर है, आपने पलक झपकी तो ये ले उड़ेंगे। यानी इस तरह की गुफ्तगू अंदर के खाने, पार्टी के अंदर से जो आवाजें आ रही हैं, या राजा साहब की जो उनके रियाज साहब हैं उनकी गुफ्तगू सुने, चौधरी साहब की सुने, ये वावडा साहब की सुने, फिर आप उनके जो अलायंस पार्टनर्स हैं जरा उनकी गुफ्तगू है, PMLQ के आप तमाम जो क्लिप्स हैं वो जरा चलवाएं, MQM ने जो कहा है, मैंगल साहब ने जो एक स्टांस लिया है, उनको देखिए। जब आप ये तमाम अवामिल देखते हैं तो आपको पता चलता है कि हुकूमत को खुद भी अब ये एहसास, और प्राइम मिनिस्टर साहब ने खुद कह दिया 1-1 की बातें, भाई हमने तो नहीं कहा, आप कह रहे हैं -1 की बातें, क्यों कह रहे हैं -1 की बातें? और चलें आपकी बात को हम इग्नोर भी कर दें तो वावडा साहब क्यों कह रहे हैं? अगर वावडा साहब की बात को छोड़ दें तो ये चौधरी साहब क्यों कह रहे हैं? और चौधरी साहब को छोड़ दें तो राजा साहब क्यों कह रहे हैं? तो एक अवामी, वो लोग जो वोट लेकर आए हुए हैं उनके लिए अवाम का सामना करना इम्पॉसिबल होता जा रहा है। तो इस वजह से अपने आप को वो लाताल्लुक तो मैं नहीं कहूंगा कि वो इस वक्त PTI से कर रहे हैं, मगर अपने आप को डिस्टेंस कर रहे हैं। इनकी पार्टी के अंदर भी लोग डिस्टेंस कर रहे हैं, इनके इलाहाक के पार्टनर्स भी कर रहे हैं, अवाम आहो-फुगा कर रही है। इस वजह से ऑपोजिशन जो है वो तमाम चीजें जो उनके ऊपर फर्ज हैं वो हुकूमत की पॉलिसीज को बेहतर करने की कोशिश करें और हुकूमत पे वजन डालें कि IMF की जो पॉलिसीज हैं, जिनको मैं ईस्ट इंडिया कंपनी की पॉलिसीज मोहब्बत से कहता हूँ, इन पॉलिसीज के ऊपर बरूए कार ना रहें और अवामी हकूक के अंदर बजट बनाएं और अवामी हकूक के अंदर पॉलिसीज बनाएं। और अगर ये नहीं, अगर ये नहीं बनाएंगी, लास्ट 20 सेकंड्स, और अगर ये नहीं बनाएंगे तो फिर हम पे ये मुकर्रर है कि जो आईनी हमारे पास ताकतें हैं वो इस्तेमाल करते हुए हम ये वजन बढ़ाते चले जाएं, और हमें बज़ाहिर ये नहीं लगता कि ये हुकूमत अवामी मुफाद में आगे बढ़ सकती है। जी कमल साहिबा, ये तो तफसीली बताया है मुसद्दिक साहब ने, और जब मैंने उनसे गुजारिश की कि कोई मुनफरिद एलिमेंट बताएं तो उन्होंने इंफरादियत के हवाले से अंदरूनी रिस्क का जिक्र किया कि इस दफा अंदरूनी इस तरह की चीजें नजर आ रही हैं, वामिल नजर आ रहे हैं, इंटरनल वॉइसेस, डिसेंट, ये तमाम नजर आ रहे हैं। इत्तेहादियों के हवाले से भी उन्होंने कहा कि किस तरह से जो अब उनकी तरफ से आवाजें आ रही हैं। आपको लगता है कि इनके बुनियादों पर अपोजिशन को कोई वजन मिलेगा या उनके मूव में कोई जान पड़ेगी? क्योंकि काफी सारी चीजों का तस्करा कर चुके हैं सेनेटर साहब। देखिए मोना, सबसे पहली बात यह है कि मुझे पहली दफा अंदाजा हुआ है कि फवाद चौधरी साहब अपोजिशन के इतने बड़े पीर हैं और उनका हर फरमान जो है ये दिलो जान से कबूल करते हैं। मैं समझती हूँ उनकी सारी स्टेटमेंट्स उठाएं, उनकी सारी स्टेटमेंट्स उठाएं, वावडा की भी उठाएं और फवाद की भी उठाएं, जो वो इनके बारे में कहते रहे वो क्लिप्स भी चलाएं, क्योंकि फिर अगर एक पे आप ईमान ला रहे हैं तो फिर पूरा लेकर आए ना, अपनी मर्जी के चंक्स नहीं आप निकाल सकते। फिर उसकी सारी स्टेटमेंट्स जो है वो ठीक होनी चाहिए और उसको उसी तरह मनोअन तस्लीम करना चाहिए। तो वो अपनी एक स्टेटमेंट के बाद जो उन्होंने दोबारा असेंबली में दी है उससे पहले वो इनके बारे में देते रहे, वो सारी बारी बारी चलाया करें, उनके छोटे छोटे क्लिप्स बना लें ताकि याद रहे कि क्या कहते रहे हैं। दूसरी बात यह है कि इंटरनल रिफ्ट का एक बहुत अच्छा नमूना होता है जब आपने अपना फाइनेंस बिल पास कराना होता है। इनको लग रहा था कि हम अच्छा परफॉर्म नहीं करें, बड़ा अच्छा चांस था, फाइनेंस बिल ना पास होने देते, सारी अटेम्प्ट्स तो की बिलावल ने दुनिया जान वो नंबर नहीं थे ना कमल साहिबा, वो पिछले साल भी हो गया था बआसानी, अगले 3 साल भी होगा पास। आज लिख के रख लें, 3 साल 2 महीने है, APC जितनी खेलनी है खेल लें, क्योंकि जब फारिग होती है अपोजिशन करने को कुछ नहीं होता, तितर बितर है, एक दूसरे से आइडियोलॉजी मिलती नहीं है,
کون بنے گا ان کا اصلی لیڈر؟ نہ شہباز شریف صاحب جو ایک بزرگ بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں، بیمار بھی ہیں، کینسر سروائیور بھی ہیں، وہ بنیں گے، یا جو ادھر بیٹھے ہوئے ہیں لندن میں آج کل بہت زیادہ ورک شاپس کر رہے ہیں اور ماشاءاللہ ان کے ڈاکٹر ہمیشہ بتاتے رہیں گے ان کی 85% جو ہے وہ دماغ کے شریانے بند ہیں، 15% پہ وہ کام چلا رہے ہیں، وہ لے کے لیڈ کریں گے؟ یا جو کل کا بچہ ہے جو ابھی کہتا ہے مجھے 1 سال ہوا ہے سیاست میں آئے ہوئے، NA 200 سے میں الیکٹ ہو کر آیا ہوں، اور جن کے ابھی کچھ عرصہ پہلے کی تصویریں چلائیں تو پیمپرز والی تصویریں چلتی ہیں، وہ ان کو سب کو سیاست سکھائیں گے اور وہ بتائیں گے کہ کس طریقے سے آپ نے لیڈ کرنا ہے اس ملک کی سیاست کو؟ تو پہلے تو یہ ڈیسائیڈ کر لیں. اور مولانا فضل الرحمان تو ریٹائرڈ ہرٹ ہے نا، وہ ختم ہوگی ہے ان کی سٹوری، اس لیے میں ان کا زیادہ ذکر کرنا پسند نہیں کرتی ہوں. تو پہلے تو ان کا لیڈر کون ہے؟ سب سے پہلے تو لیڈرشپ کا کرائسس ہے. سیکنڈلی ایجنڈا کیا ہے؟ اگر آپ نے اتنی جان تھی تو یہ سیکنڈ بل سے پہلے لوگوں کو مطلب آپ سوچیں کہ 25 روپے اگر پیٹرول بڑھا ہے مصدق صاحب نے بتایا ایجنڈا ہے مہنگائی اور سن لینا ایک منٹ مونا، ایک منٹ، میں نے ایجنڈا وہ میں ایجنڈا بتاتی ہوں، الیکشن میں کمی وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں. ایک دن پہلے بجٹ سے 25 روپے آئل کی قیمت بڑھتی ہے، جس کی ریزنز میرے پاس فرق ہیں اور لاجیکل ریزنز ان کو بھی پتہ ہیں، لیکن آپ اس کے باوجود بھی چاہے راجہ ریاض ہو یا کوئی بھی ہو وہ اعتراضات 100 اٹھاتے رہے، اس لیے کہ ان کو بہت عرصے بعد زبانیں ملی ہیں. ان کے جب پاس وہ تھے تو زبانیں بند تھی سب کی. دیکھیے نا JIT کی رپورٹ کیا آ رہی ہے اور وہ عزیر بلوچ کے کیا آ رہے ہیں اقرار بیان حلفی ہے جو 164 کے تحت مجسٹریٹ کے سامنے دیا ہے. ذرا سی بات کرنے میں تو بندر ٹھکوا دیتے تھے، گردنیں کٹوا کے اس کی بڑی ساری چیزیں پوائنٹ کر دی ہیں کمل صاحبہ نے بھی. مجھے 1 منٹ کمپلیٹ کرنے دیں. تو اس قسم کی ساری باتوں کے بعد کسی کی ضرورت نہیں تھی بولنے کی. اب ان کو حقیقی جمہوریت کے ذرا مزے آنے شروع ہیں تو سارے کھڑے ہو کے بولتے ہیں، اور جو مائک بند تھے سالوں سے وہ کھل گئے. دوسری بات یہ ہے کہ ایک اور جو مارکیٹ میں خبر ہے اس پہ بھی دھیان دیں. وہ جو 42 کا چڑیاں دا چمبا اڑن نو تیار ہے، پہلے انہوں تو روک لو، باقی پھر APC جو کرنی ہے 100 دفعہ کرے. پہلے بھی ہوئی ہیں، کبھی کچھ نکلا تو نہیں ہے. اور اکانومی پہ ان کے پاس اگر کوئی آلٹرنیٹ ہے تو اسمبلی کا فلور موجود ہے، وہاں پر لے آئیں اور لا کے بتائیں کہ اس ملک کو جو ڈوبتے ہوئے آپ چھوڑ کے گئے اس کو کیسے ٹھیک کر سکتے ہیں. احتشام صاحب سر یور ٹیک. اب آپ نے سیاسی تو دونوں کی طرف سے ہم نے بڑے فائر ورکس دیکھے ہیں، آپ سمجھیں، آپ بتائیں ہمیں کہاں پر آپ زیادہ ویٹ یا لاجک فیل کر رہے ہیں؟ ریشنل، ویئر از دا ریشنل؟ بات ہے کہ مولانا کمل جو ہے نا اس میں کوئی شک نہیں کہ ٹکا کے بولتی ہیں، اور مصدق ملک صاحب کا حوصلہ بہت زبردست ہے، بڑے خاموشی سے ہنستے ہنستے سن رہے ہوتے ہیں، بہت اچھی بات ہے. لیکن 2 چیزیں جو آپ نے اوریجنل سوال پوچھا تھا مونا، وہ ہے کہ اپوزیشن کیا کر سکتی ہے کیا نہیں کر سکتی. دیکھیں حکومت کی کمزوریاں اپنی جگہ ہو سکتی ہیں بھی. 2 سال کا عرصہ گزرا ہے، کبھی لوگ باتیں کر رہے ہیں، مہنگائی ہے، کچھ اور ایشوز ہیں. یہاں تک لوگوں نے کہنا شروع کر دیا کہ جی کوئی آرگنائز PTI پارٹی نہیں ہے تو ایک فین کلب ہے. چلیں جو کچھ بھی کہیں، لیکن سوال یہ کہ اتنا کچھ ہونے کے باوجود کیبنٹ کے اندر یا پارٹی کے اندر بکھرے ہے، ایک اختلافی باتیں ایک دوسرے کے خلاف کی جاتی ہیں. اس کے باوجود ایز یو اسپیک کے تقریباً 2 سال ہونے چلے ہیں پاکستان کی اتنی ویک، میں بھی دیکھ رہا ہوں کہ 42 سال لوگ نے پروفیشن میں، اتنی ویک میں نے اپوزیشن کبھی نہیں دیکھی، یا جس کا فوکس ہی نہیں ہے. ابھی آپ دیکھ لیں نا، لیٹسٹ مثال دیکھ لیں کہ 1 ہفتہ بلاول بھٹو زرداری لاہور بیٹھ کے گئے ہیں، شہباز شریف صاحب سے ان کو ملاقات نہیں ہوئی. اب الزامات تو ان پہ یہ بھی لگ رہے ہیں کہ جی جان بوجھ کے عظما گیلانی کو انہوں نے، یا عظما بخاری جو ان کو انہوں نے کہا کہ جی میں بیمار ہوں میں نہیں مل سکتا. لیکن آپ نے دیکھا کہ ان کی پارٹی کے لوگ سخت اپنے جملے جب بول رہے ہیں. کل میرے پروگرام میں آئے ہوئے تھے پیپلز پارٹی کے بیرسٹر عامر حسن صاحب، وہ کہتے ہیں کہ جی PMLN جو ہمیں ضد کر رہی ہے، PMLN کبھی چاہتی نہیں ہے کہ ایک جوائنٹ کو اسٹرگل پٹ اپ ہو سکے، کوئی ایک پلیٹ فارم بن سکے، کوئی APC ہو سکے. لیکن جب اس طرح کے کنسرنز ہوں گے، ریزرویشن ہوں گی، تو پھر کیا حکومت کر پائے گی؟ مصدق صاحب پیپل اپنا ساری پارٹیاں مل بھی جائیں. باقی میں نہیں سمجھتا کہ فضل الرحمان صاحب ریٹائرڈ ہیڈ ہیں، وہ بھی ایک بڑی زبردست پارٹی کے بندے ہیں. ٹھیک ہے پارلیمانی سیاست فار دا ٹائم بینگ آؤٹ ہیں، مکمل نہیں ہے ماضی صاحب کی طرح، تو وہ بھی کم بیک کریں گے کسی نہ اسٹیج پہ. لیکن اصل بات اس ہے کہ اس وقت باوجود حکومت کی کمزوریوں کے مونا جتنی 2 پارٹیاں خاص طور پہ پیپلز پارٹی PMLN ڈے 1 سے جو ریزرویشنز ہیں بلاول بھٹو زرداری کی، یا آپ نے دیکھا کہ کچھ عرصہ پہلے تو بڑے سخت لہجے میں انہوں نے گفتگو کی تھی کہ جی ہم نے تو انہیں کہا ہے PMLN کی قیادت کو کہ آپ سامنے آنے نہیں چاہتے، آپ کا کوئی لائن ہم تیار کرنا چاہتے ہیں، آپ اس میں آتے نہیں ہیں.
اب کہنے والے لوگ یہی کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کا بیانیہ ڈفرینٹ ہے, بیٹی صاحبہ کا مریم کا ڈفرینٹ ہے. شہباز شریف صاحب بقول شیخ شریف صاحب کے وہ تو میری پارٹی کے آدمی ہیں, وہ تو کبھی بھی نہیں بولیں گے. آج بھی دیکھ لیں ان کا کبھی کوئی سخت بیان نہیں آتا, کبھی بار ان کا بیان آتا ہے. باقی اب سوال یہ ہے کہ جی 2 سال گزرنے کے بعد حکومت کی کامیوں کو کیش کرانے کے لیے کیا کوئی یہ دونوں بڑی پارٹیاں خاص طور پہ کوئی ڈنڈ ڈال سکتی ہیں؟ میرا اپنا خیال ہے نہیں ہو سکتی, کیونکہ اختلافات اپنے اندر ہی بہت زیادہ ہے. اب رہا سوال یہ ہے کہ جی پارٹی کے اندر ٹھیک ہے جو سوال اٹھایا ہے انہوں نے, ایک جملہ جو ابھی بات کر رہی تھی کمل بات کر رہی تھی کہ جی فائنانس بل دیکھیں, فائنانس بل بھی معذرت کے ساتھ جس طرح پاس ہوا 180 لوگ آپ کے پاس تھے, 172 ووٹ چاہیے ہوتے ہیں, 160 لوگ تھے. ٹھیک ہے ان کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جی کورونا وائرس کا شکار تھے, لیکن ایک دفعہ تو حکومت ہل گئی تھی. اگر یہ بل پاس نہ ہوتا تو پھر حکومت پہ جانا ہوتا تھا. دیکھیے وہ کمزوریاں اپنی جگہ, لیکن جو اوریجنل آپ پوچھ رہی ہیں میرا نہیں خیال کہ پیپلز پارٹی پیمنٹ جو ہے نا کچھ ٹف ٹائم دے سکتی ہے. جی میں نے 42 لوگوں کا ذکر کیا, دوسری طرف 119 سے وہ بھی ذہن میں رکھیے, ہم نے زیادہ میجورٹی سے پچھلی دفعہ کی نسبت پاس کرایا ہے. تو وہ ٹھیک ہے, سوال یہ ہے کہ آپ کی کمزوریاں دیکھیں کمل, آپ کی کمزوریوں کا فائدہ جو سیاسی طور پہ ہمیشہ سیاسی پارٹیاں اٹھاتی ہیں معذرت کے ساتھ یہ دونوں پارٹیاں کو فرصت نہیں ہے. کہنے والے لوگ کہتے ہیں دونوں پارٹیاں جو ہے نا وہ اسٹیبلشمنٹ سے پاور ڈیک جی سے اپنے اپنے طور پہ وہ مفاد حاصل کرنا چاہتی ہیں, وہ بڑے اسٹرانگ طریقے سے سامنے نہیں آنا چاہتی. تو ریزلٹنٹ بھی یہی ہے کہ دیر از نو موو, کوئی اے پی سی نہیں ہوگی. اے پی سی پہلے بھی جس طرح ہوتی رہی ہیں آپ دیکھنے کو نتیجہ نہیں نکلتا, اب بھی مجھے لگتا ہے کہ ایسے ہی ہوگا جب تک کہ بھرپور طریقے سے فیصلہ نہیں ہوتا کہ بیانیہ بڑے بھائی کا چلنا ہے کہ چھوٹے کا چلنا ہے, حمزہ کا چلنا ہے کہ مریم کا چلنا ہے. یہ نہیں ہوتا طے تو باقی رہا پیپلز پارٹی کو تو آپ دیکھ لیں ایک صوبے تک رہ کے بیٹھ اپنا محیط ہو کے رہ گئی ہیں, ان کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے. جس طریقے سے الزامات لگ رہے ہیں کہ جو ناکامی ان کو وہاں پہ ہو رہی ہے سندھ میں, وہ ایک چھوٹا صوبہ نہیں سنبھالا جا رہا ان سے, تو 4 صوبوں کی بنظیر صاحبہ ہوتی تھی, وہ کہاں گئی ان کی پارٹی؟ تو وہ تو کوئی مسئلہ نہیں. پارٹی کو خطرہ ہے, رولنگ پارٹی کو اپنے دکھانی پڑے گی. اور معذرت کے ساتھ کنور صاحبہ لوگ کہتے ہیں کہ جی 5 سال گزرنے کے بعد بھی اگر آپ یہ کہیں گے کہ جی 2 سال میں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی پچھلا تو لوگ یہ باہر نہیں کریں گے. موو کروں کیونکہ یہ تو ٹاپک ہم نے ریپ اپ ہی کیا ہے, کیونکہ مصدق صاحب تو ابھی بھی آپٹیمسٹک ہیں, ان کو بہت امیدیں انہوں نے وابستہ کی ہیں ابھی آنے والی اے پی سی اور اس تمام بیٹھک سے, حتیٰ کہ کمل صاحبہ اور احتشام صاحب مور اور لیس یونانیمس ہیں اس حوالے سے کہ کوئی ایسے خاطر خواہ نتائج جس سے ہم لوگ نہیں نکال پائیں گے یا اپوزیشن نہیں نکال پائے گی. کوئکلی ٹو دا تھرڈ ٹاپک ناظرین, کیونکہ مصدق صاحب سے میرا رابطہ منقطع ہوا ہے, تو ٹو دا لیڈی اینڈ جینٹل مین ایز ویل, نیپرا نے اب جی ٹیک اپ کر لیا ہے کہ الیکٹرک کی شکایات کا اب یہ پورا معمہ اور اس کی پبلک ہیئرنگ کی جائے گی. کیا ریگولیٹر اپنا کردار ادا کر پائے گا اس بے ہنگم لوڈ شیڈنگ کے خلاف جو کہ خاص طور پر کراچی میں الیکٹرک کی طرف سے ہو رہی ہے؟ کمل صاحبہ اسٹارٹنگ ود یو, آپ کا اس پہ مختصر کمنٹ. دیکھیں آج اسمبلی میں اسد عمر صاحب نے اور عمر ایوب صاحب نے بڑی بہترین طریقے سے بیان کیا کہ آپ نے اس کو جب پرائیویٹائز کیا تھا تو جو آپ کو ڈسٹریبیوشن کی ضرورت تھی, جو آپ کو اس کی پراپر لائنز لگانے کی ضرورت تھی, وہ آپ نے نہیں لگائے. اوور دا پیریڈ وہ ڈیٹیریوریٹ کیا ہے. ہمیں تو 2 سال ہوا, ہم نے جو انہیرٹ کیا ہم اس کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن جو آپ نے اتنے سالوں میں چیزیں برباد کی ہیں, کنڈے لگے ہوئے ہیں, کئی تماشے, کئی ایریاز میں لوگ بل نہیں دیتے ہیں لیکن ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ بجلی سارا دن آتی رہے گی. تو اتنی ساری چیزوں کو کہ ملبے کو صاف کرنا, ربلز کو کلیئر کر کے نئی عمارت کھڑی کرنا جو ہے وہ مشکل ہوتا ہے, اور وہ ہم کر رہے ہیں. پورے پاکستان میں یہی کر رہے ہیں کہ اداروں کا بیڑا غرق کیا ہوا ہے, اس کے اندر آپ نے اپوائنٹمنٹس کی ہیں, حکومتیں جن کی رہی ہیں ان سے سوال بنتا ہے. لیکن بہرحال کوشش کی جا رہی ہے, آج اسمبلی میں بھی اس کا سوال اٹھایا گیا, ایک کمیٹی کو بھی اس کا اسٹینڈنگ کمیٹی کو بھی بھیج دی گئی ہے ڈائریکشن فرام دی اسپیکر, اور ہم ڈٹرمنڈ ہے. ظاہر ہے ہمارے اپنے الیکٹڈ ایم این ایز ہیں, ہماری عوام ہے کراچی کی, ہم ڈائریکٹلی وابستہ ہیں ان لوگوں سے. بالکل, کراچی سے تو بہت بھاری مینڈیٹ ملا ہے پی ٹی آئی. یہ نہیں ہوتا ہے کہ ہم اسمبلی سے نکل کے سیدھا جوپیٹر پہ جا کے بیٹھ جاتے ہیں اور وہاں سکون کی زندگی گزارتے ہیں اور واپس اسمبلی آ جاتے ہیں جب سیشن کال ہوتا ہے. ہم عوام کے بیچ میں جاتے ہیں اور ہر طرح کی اچھی بری سب سنتے ہیں, تو اس لیے ہم زیادہ کنسرن ہوتے ہیں, اور انٹرنلی ہر ایم این اے ایم پی اے جو ہے وہ زیادہ پریشرائز کر رہا ہوتا ہے. لیکن مسئلہ سارا یہ ہے کہ اگر ایک سسٹم کو ٹھیک کرنا ہے, ایک چیزوں کو اس کا ڈیو کورس ہوتا ہے, اس کا ڈیو ٹائم ہوتا ہے, وہ آپ کو گزارنا پڑتا ہے. اب آپ نے ڈسٹریبیوشن کرنی ہے, اب آپ کو خود پتا ہے. ٹھیک ہے, کراچی وہ ہب ہے جہاں پہ کنڈے لگتے ہیں, کراچی وہ جگہ ہے جہاں چوری ہوتی رہی ہے بجلی, انڈسٹریل ایریا میں لوگوں نے کنیکشنز لیے ہوئے اور بجلی چوری کر رہے ہیں, تو وہ لاسز کون پورے کرے گا؟
सो ये सारी चीजें और मसले भी हैं सही कमल साहिबा योर पॉइंट इज मेड। मैं आखिरी मिनट है वो मंजर भी एहतशाम साहब का भी रिव्यू आ जाए जरा बिल्कुल, तो हमें इस चीज का एहसास दिस इज अ वेरी ब्रीफ और हम सेगमेंट। पूरी जी कोशिश जी करेंगे इसको हम फौरन ठीक करें। बड़ी अहम है मोना। पहली तो बात ये कि 3 साल पहले एहतशाम साहब में लोड शेडिंग नहीं हुआ करती थी, इसलिए कि कराची में सिस्टम बड़ी हद तक बेहतर था, बावजूद इसके कि जिस तरीके से पावर थेफ्ट होती थी और फिर ट्रांसमिशन के लॉसेस है, डिस्ट्रीब्यूशन के लॉसेस अपनी जगह पे हैं। लेकिन सवाल ये है कि कई ऐसी जो चीज और जो अब के इलेक्ट्रिक हो गया, दो दफा प्राइवेटाइजेशन हुई है। परसों की खबर वॉल स्ट्रीट जर्नल की आप देख लें तो आंखें खोलने वाली है, जिसमें वो कहते हैं कि अवराज ग्रुप जो बेस था दुबई में, आरिफ नकवी साहब ने नवाज शरीफ साहब को अलहदी $20 मिलियन दिए थे रिश्वत के तौर पे, तो वो अपने ग्रुप को उन्होंने ये दिलवाया था। देखिए ये बड़ी अफसोसनाक बातें हैं, वो तो उस पर अब मेरा ख्याल है तहकीकात होनी चाहिए क्या होगा। सवाल इस वक्त ये कि कराची जिस तरीके से कहते हैं ओपनली बाँ लोग कर रहे हैं वहाँ पे, मेरा ख्याल है इतना बुरा हाल हो गया कि ये ऐसी का कि अब डेफिनेटली नेफरा तो कुछ नहीं कर पाएगा। मेरे ख्याल है आउट ऑफ द बॉक्स इसका कोई सोल्यूशन ढूंढना होगा, हुकूमत को इस हवाले से कोई और तरीका ढूंढना होगा। अदरवाइज नेफरा जो है ना, वो तो मैं देख रहा हूँ कि पोलिटिकली भी अदरवाइज भी लोग देखते हैं कि जिस तरीके से वो कहा जाता है कि वो कम्प्रोमाइज हो जाते हैं, अपनी पोजीशन पे वापिस चले जाते हैं। तो अब देखना यही है कि हुकूमत इससे कैसे निपटती है। लेकिन हर आने वाला दिन जो है ना KEC के इलेक्ट्रिक के हवाले से परेशान कुन है, खासतौर पे बिजनेस कम्युनिटी, इंडस्ट्रियल जो हमारे यूनिट्स हैं उनके लिए बहुत परेशानी है। बिजली का इतनी तेजी के साथ जाना, तो हमारे बड़े बड़े ऑर्डर जो एक्सपोर्टर्स के हैं वो सारे हट हो रहे हैं। तो मेरा ख्याल है हुकूमत को इसके बारे में डेफिनेटली कुछ सोचना चाहिए कि क्या करना चाहिए। सही सर, आई हैव टू वाइंड अप ऑन दैट नोट। नाज़रीन, वेरी ग्रेटफुल टू द लेडी एंड जेंटलमैन। हमारे साथ कमल शोजब साहिबा, एहतशामुल हक साहब, सेनेटर मुसद्दिक मलिक मौजूद थे। ख्वाह के ये आखिरी सेगमेंट में मेरा राब्ता उनसे मुनक़ता हुआ, बट नॉनदलेस वेरी ग्रेशियस ऑफ देम, ऑल ऑफ देम टू बी प्रेजेंट हियर। दैट विल बी ऑल नाज़रीन, हमारी तरफ से आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।